बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम मीडिया रिलेटेड जितने भी लोग यहाँ मौजूद हैं सबका शुक्रगुजार हूँ। जैसा कि आपको पता है, जनाब सरदार खालिद इब्राहिम खान साहब ने एक असम्बली के फ्लोर पे एक इशू उठाया था। जो 5 जजेस तैनात हुए थे AJK हाई कोर्ट के, उनका जो प्रोसेस था उससे हट के ये जजेस लगाए गए थे, तो उसके खिलाफ एक आवाज़ उन्होंने उठाई थी। उसके नतीजे में एक तहरीक चली और आज फिर आपके सामने एक रिज़ल्ट है। ये प्रेस रिलीज़ आप लोगों के पास मौजूद है, मैं पढ़ लेता हूँ, उसके बाद फिर जो सवाल जवाब हुए थे। हाई कोर्ट में 5 जजेस की तैनाती के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर का तारीखी फैसला सरदार खालिद इब्राहिम खान की असूली फतह है। सरदार खालिद इब्राहिम खान आज़ाद जम्मू कश्मीर में आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, अदलिया की आज़ादी और वक़ार के लिए तारीख साज कुर्बानी दी। ज़िंदगी के आखिरी लम्हा तक वो अदलिया की इज़्ज़त और वक़ार की जंग लड़ते लड़ते इस दुनिया से रुख्सत हुए। हम समझते हैं कि वो आज भी ज़िंदा हैं। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी ने सरदार खालिद इब्राहिम खान की आइन और मेरिट की बालादस्ती और अदलिया की आज़ादी और वक़ार के हवाले से शुरू की गई जदोजहद को आगे बढ़ाने के लिए जानदार किरदार अदा किया और अल्लाह की ज़ात ने हमें सुरखरू किया। हम सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान के बिलखसूस शुक्रगुजार हैं जिन्होंने आज़ाद कश्मीर के अंदर अदलिया की आज़ादी, आइन और मेरिट की बालादस्ती को यकीनी बनाने के लिए अपना तारीखी किरदार अदा किया और किसी किस्म की दबाव को खातिर ना में ना लाया। हम उन तमाम मुकातब फ़िक्र बिलखसूस वकला साहिबान का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने इस आइनी और कानूनी जंग में हमारा साथ दिया। सुप्रीम कोर्ट के इस तारीखी फैसले से ये साबित हुआ कि सदर रियासत ने आइन और कानून के साथ खिलवाड़ किया है। ऐसी सूरत में सदर रियासत अज खुद मुस्तफ़ी हो जाएं, जबकि उन्होंने आइन और कानून की पासदारी का हल्फ उठा रखा है। ये रियासत के सबसे बड़े ओहदे पर बैठा शख्स अपने हल्फ के ख़िलाफ़ वर्जी का मरतब मुरतकब हो तो पार्लियामेंट का भी फ़र्ज बनता है कि वो सदर का मुआवजा करे। सुप्रीम कोर्ट अज़ख़ुद जम्मू कश्मीर के इस फैसले से ये भी साबित हो चुका है कि मौजूदा हुकूमत आज़ाद कश्मीर भी अदलिया के अंदर होने वाले गैर आइनी तकरीरियों के अमल में बराबर की शरीक रही है। ऐसी हुकूमत बिलखसूस वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को अज़ख़ुद इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। ये साबित हो चुका है और रिकॉर्ड का हिस्सा है कि सरदार खालिद इब्राहिम खान का हाई कोर्ट जजेस के गैर आइनी तैनातियों पर रद्द अमल और मौक़िफ़ 100% दुरुस्त साबित हुआ है। ये आज़ाद कश्मीर के आम आदमी की जीत है जो इंसाफ के असूल के लिए अदालत का रुख करता है। साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट इब्राहिम ज़िया इस कहानी का एक ऐसा स्याह किरदार है जिसकी गैर आइनी इकदाम अदालत पर स्याह दबा और सवालिया निशान है। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी ऐसे किरदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए अपना भरपूर और मुस्बत किरदार अदा करेगी। रियासत में बेहतर निज़ाम हुकूमत के लिए ज़रूरी है कि रियासत का हर एक अदारा अपनी आइनी हदूद के अंदर रह कर काम करें। बसूरत दीगर अगर रियासती अदारे अपनी हदूद प्लान कर दूसरों के हदूद में मुदाखलत करेंगे तो रियासती निज़ाम अफरा तफरी का शिकार होगा और इससे रियासत का हर शहरी मुतासर होगा। हमें उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले के बाद अदारे अपनी हदूद में रहेंगे, बिलखसूस अदलिया के मामलात में मुदाखलत का दरवाज़ा बंद होगा। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी की सियासत बुनियादी मकसद अदारों का इस्तकाम, मेरिट और आइन की हुक्मरानी है। आज आज़ाद कश्मीर का हर अदारा करप्शन और मेरिट की पामाली के बायस मफलूज नज़र आता है, जिसके वाज़ेह मिसाल ये है कि अदलिया जैसे मुकद्दस अदारे में आइन और कानून का पामाल करते हुए जजेस की तैनातियाँ की गई थी, तो बाकी अदारों की सूरत हाल क्या होगी। इस सारी कैफियत में आम आदमी इस जुल्म नाइंसाफ़ी के चक्कर में पिसता है। हमने अज़म कर रखा है कि मेरिट और इंसाफ की बालादस्ती के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने से दरेग नहीं किया जाएगा और यही सरदार खालिद इब्राहिम खान साहब की 40 साल रियासत का सबक है।
آزاد کشمیر کے عوام اس ظلم و ناانصافی پر مبنی نظام کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں، ہمارا ساتھ دیں۔ یہ حقیقت ہے کہ اگر اداروں میں یوں ہی میرٹ کا قتل عام ہوتا رہا اور ہمارے آنے والی نسلوں کے مستقبل تاریخ ہے میرٹ اور انصاف کی حکمرانی آنے والی نسلوں کی روشن مستقبل کے لیے ہے۔ ہم صدار خالد ابراہیم خان کا پیغام لے کر کریا کریا جائیں گے اور نوجوانوں کے مستقبل کے ساتھ ناانصافی اور کھلواڑ کرنے والے کردار کو بے نقاب کریں گے، جس کے لیے اس ریاست کے نوجوانوں نے ہمارا ساتھ دینا ہوگا۔ 49 کے عوام میں جموں کشمیر پیپلز پارٹی کی ایک نشست رکھتی ہے اور یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ جو کردار میرٹ اور آئین کی بالادستی کا کردار جموں کشمیر پیپلز پارٹی نے ادا کی، اس کی مثال آزاد کشمیر کی سیاسی تاریخ میں نہیں ملتی۔ مستقبل جموں کشمیر پیپلز پارٹی کا ہے، مستقبل اس ریاست کی قابل نوجوان کا ہے، مستقبل میرٹ آئین و انصاف کی بالادستی ہے۔ رائز الوقت سیاست کے خرافات کے خلاف ہر محاذ پر لڑیں گے اور حقدار کو اس کا حق دلانے کے لیے جموں کشمیر پیپلز پارٹی فیصلہ کن جدوجہد کا عزم رکھتی ہے۔ حالیہ سپریم کورٹ کا فیصلہ حق و سچ کی فتح ہے اور حق و سچ کی فتح ریاست کے ہر شہری کو مبارک ہو۔ حسن صاحب، بلا شبہ یہ خالد ابراہیم صاحب کی موقف کی فتح ہے، حق و سچ کی فتح ہے، لیکن اس جدوجہد میں ان کی موت بھی واقعہ ہو گئی، پھر دباؤ کے باعث سے وہ انتقال کر گئے۔ بعض حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے قتل کے ذمہ داران کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، ان کی اس موت کو قتل قرار دیا جا رہا ہے۔ تو آپ اس حوالے سے بھی کوئی بتایا غور کر رہے ہیں کہ جو ذمہ داران کے جنہوں نے ان پر دباؤ ڈالا ان کے خلاف تو کارروائی کی جائے؟ جناب، موت کا وقت مقرر ہے، وہ ہم قطن یہ نہیں کہتے کہ خالد صاحب اس دباؤ میں اس دنیا سے گئے ہیں۔ ہم اداروں کے استحکام کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ خالد صاحب نے ہمیں ورثے میں دی ہے، اس جماعت کو دی ہے، ہم اس کو لے کے آگے چل رہے ہیں۔ ہم نے اداروں کے استحکام کے لیے جو قربانی دینی ہوگی ہم وہ دیں گے اور اس کو آگے لے کے چلیں گے۔ کوئی اور اپنے حوالے سے کوئی اس پہ کارروائی کرتا تو ہمیں کوئی وہ ہمارا وہ نہیں ہے اس کے اندر کوئی، ہمیں جو ورثے میں چیز ملی ہے ہم اسی کو لے کے چل رہے ہیں۔ ہم نے اداروں کی بالادستی کے لیے کام کرنا ہے اور وہ ہم کر رہے ہیں۔ صدر ریاست پر کیا آپ صدر ریاست کے خلاف اسمبلی میں کوئی تحریک لانے کے علاوہ عدالت جانے پر بھی غور کر رہے ہیں؟ جناب، اسمبلی ذات خود دیکھیں نا، اس پہ اپنا رول ادا کریں۔ ہم اپنا رول آلریڈی، کردار اپنا ہمارا آپ کے سامنے ہے، ہم یہ جنگ لے کے چل رہے ہیں۔ خالد صاحب نے جب یہ آواز اٹھائی فلور کے اوپر تو ایک وہ واحد آدمی تھے جو بولے تھے، پوری اسمبلی نے ان کا ساتھ نہیں دیا۔ بعد میں جو حکومت ابھی وہاں پہ موجود ہے اسمبلی کے اندر، ان کے اپنے ایک ممبر کے ساتھ جاتی ہوئی، تب بھی ایوان میں سے کوئی نہیں بولا۔ ایوان نے آگے بھی کوئی اس طرح کا رول جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ ادا نہیں کری گی، مگر یہ اس ایوان کی ذمہ داری ہے، یہ سب سے سپریم ادارہ ہے آپ کی ریاست کا۔ اگر یہ اپنے وقار کی خود تحفظ نہیں کرے گا تو باہر سے آ کے اور کوئی بھی نہیں کرے گا۔ تو یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ اپنے اس ایوان کے وقار کی حفاظت کریں۔ مورل اتھارٹی صدر کی کوئی نہیں رہے گی، ایز ہیڈ آف دا کانسٹیٹیوشن صدر ریاست کا کام ہے کانسٹیٹیوشن کو سیف گارڈ کرنا۔ اگر وہی کانسٹیٹیوشن کو پامال کریں گے تو باقی ریاست کا کیا حال ہوگا یہ آپ لوگوں کے سامنے۔ سر، یہ بتائیں، الیکشن بھی قریب ہے آگے، جی جی، کیا آپ کی ایسی صورت حال کے اندر آپ اپنی سروائیول کے لیے کسی جماعت کے ساتھ؟ جناب، ہمارا فوکس ہماری جماعت کے اوپر ہے، ہم ایک سنجیدہ جماعت ہیں، یہ پولیٹکس کا حصہ ہے۔ پولیٹکس میں جب آپ جاتے ہیں تو یہ چیزیں ساری سامنے آتی ہیں۔ ہمارا ابھی کوئی کسی کے ساتھ اتحاد کا اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، ہم اپنی جماعت پہ فوکس کر رہے ہیں، ہمیں جماعت کو اسٹرینتھن کرنا ہے اور ریاست کی بڑی جماعت بنا لیں اور اس پالیسی کو لے کے جو ہے ہم آگے چل رہے ہیں۔ ٹاپک سے ہٹ کے کوشچن ہے، آپ ممبر اسمبلی بھی ہیں اور میں آپ کو عزت عطا فرمائی،
آزاد کشمیر نے کنٹرول لائن کی صورت حال آپ کے سامنے ہے، گزشتہ ڈیڑھ ماہ کے اندر بہت زیادہ زخمی بھی ہوئے، شہادتیں بھی ہوئیں، اب تک آپ کی طرف سے بھی، آپ کی جماعت کی طرف سے بھی مسئلہ کشمیر جب تک حال ہوتا ہے تو تب تک تو جو بھی قراردادیں ہیں واٹ ایور جیسا بھی ہے، لیکن آپ کی جانب سے بھی نہ تو اپنی اسمبلی کے اندر نہ ہی قومی اسمبلی کے اندر ایسی آواز اٹھائی گئی کہ ایسی تحریک پیش کی جائے کہ تاکہ جو کنٹرول لائن کے اوپر اور مقبوضہ کشمیر میں جو فائرنگ کا سلسلہ ہے وہ بند ہو سکے، وہ آج تک آپ کیوں نہیں کر پائے؟ اینڈ سیکنڈ کہ آپ وزیر اعظم فاروق حیدر کے بارے میں آپ کا کیا موقف ہے؟ جناب جہاں تک تحریک کی بات ہے تو ہمارے روایتی طور پہ صدر خالد ابراہیم خان صاحب ہمیشہ فلور پہ کھڑے ہو کے اپنی بات کرتے تھے اور ہم بھی آج تک اسی طرح اپنی بات کرتے آ رہے ہیں. اگر آپ کشمیر کے مسئلے کی بات کریں گے، جو بات ہم نے پرائم منسٹر آف پاکستان کو 5 فروری کو فلور پہ کی، وہ پوری ریاست میں سے کوئی ایک فرد اٹھ کے بات نہ کر سکا. ہم آج بھی بات کرتے ہیں کہ گلگت بلتستان جو ہے وہ کشمیر کا حصہ ہے اور یہ ویدر جو ہے ناقابل تقسیم ہے، اور جب تک یو این ریزولوشنس کے تحت جو ہے کشمیریوں کو حق خود ارادیت تم کو نہیں ملے گا، کشمیر پہ کوئی اور بات نہیں کی جا سکتی. یہ بات ہم نے تب بھی کی تھی اور آج بھی کر رہے ہیں، اور کشمیریوں کے ساتھ ہم ہر دم کھڑے ہوئے ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ جی ہم قرارداد فور پہ پیش کریں گے تو اسی سے بات آگے چلے گی. ہم ہر موقع پہ کشمیر کاز ہمارے فور فادرس کا دیا ہوا ہے ہم، اور اس کاز کے لیے ہم اپنی جان بھی قربان کرنے کو تیار ہیں. آپ نے ابھی تک ایسا کوشچن کیوں نہیں اٹھایا کہ جو کنٹرول لائن کی صورت حال ہے اور مقبوضہ کشمیر میں جو فائرنگ والا سلسلہ ہے وہ بند ہو سکے؟ کیا آپ دفتر خارجہ کے جو موقف ہے اس سے متفق ہیں یا نہیں؟ کس موقف کی آپ بات کر رہے ہیں؟ سر نہ تو کنٹرول لائن کے اوپر فائرنگ رک سکی ہے اور نہ ہی مقبوضہ کشمیر کے اوپر، اور جو وہ موقف دفتر خارجہ نے اپنایا ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جناب یہ دیکھیں، یہ تو آن گوئنگ ایک سچویشن ہے اور یہ کنٹرول لائن پہ تو یہ ایکٹیویٹی سدا بہار لگی ہوئی ہے. ہم بار بار ہر جگہ جہاں ہمیں موقع ملتا ہے ہم اس حوالے سے بات بھی کرتے ہیں. کنٹرول لائن کے اس پار بھی اور اس پار بھی دونوں طرف ہمارے اپنے لوگ ہیں، اور کنٹرول لائن پہ جو یہ دونوں طرف سے ایکٹیویٹی ہے، خصوصاً دوسری طرف سے جو ایکٹیویٹی ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. مگر یہ تو آن گوئنگ ہے، کشمیر کا معاملہ ہے اور ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ جو کووڈ میں بھی جو کشمیریوں پہ زیادتی کی گئی اس پہ بھی ہم نے فلور کے اوپر آواز اٹھائی، اور بالخصوص جو اوور آل ایک انڈیا کا جو سٹانس ہے کشمیر کے حوالے سے اس پہ ہم ہر جگہ بات کر رہے ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے کہ میں نے فلور پہ بات نہیں کی بھی، آپ ریکارڈ نکالیں گے تو آپ کے سامنے وہ ساری بات آتی ہے. اچھا اسد صاحب، کیونکہ ججز کے حوالے سے آپ کی پریس کانفرنس ہے، ججز برطرف ہو گئے تب تو نئی حکومت آئے گی، ان کو اپنی مرضی کے جج لگا دے گی، آپ کے پاس کیا میکینزم ہے، کیا آپ اس پر منصوبہ رکھتے ہیں کہ آئندہ خالد ابراہیم صاحب کا جو موقف تھا اس پر قائم رہا جا سکے، آزاد کشمیر کی عدلیہ میں غیر سیاسی ججز برطرف کیے جاتے ہیں، کیا طریقہ کار ہونا چاہیے؟ یہ جو ابھی جج برطرف ہوئے ہیں جناب، یہ تو ایک جو گیون پروسیجر جو ابھی آپ کی کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے جو فی الحال پریویل کرتا ہے، یہ اس سے ہٹ کے لگے گئے تھے. دونوں اینڈ پہ کنسلٹیشنز نہیں تھی، نہ چیف جسٹس سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے بیچ میں کوئی کنسلٹیشن نہیں تھی جس کی وجہ سے یہ رزلٹ آپ کے سامنے آیا ہے. یہ ایک کانسٹیٹیوشن میں گیون پروسیس ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ جی ایک ایسا پروسیس سامنے آئے جس میں جو پروفیشنل اس ادارے کے لوگ ہیں ان کا ایک میرٹ بن سکے اور وہ آگے آ سکیں. مگر جو فی الحال جو گیون پروسیس ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس سے ہٹ کے یہ سارا معاملہ ہوا تھا جس کی ہم نے مذمت کی تھی. باقی بہت ہیں، سابق صدر جی میں جسٹس نواز، سابق صدر جموں کشمیر، سابق صدر جموں کشمیر پیپلز پارٹی، ریٹائرڈ چیف جسٹس عدالت العالیٰ علی آزاد کشمیر. جو فیصلہ ابھی آیا ہے سپریم کورٹ سے، یہ میرا خیال ہے آپ
کی نظر سے گزرا ہے یا نہیں گزرا ہے میں نہیں کہہ سکتا, لیکن اس کے اندر جو ہائی اسٹینڈرڈ سیٹ کیا گیا ہے فار اپائنمنٹ آف ججز ان دا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ, وہ اتنا ہائی اسٹینڈرڈ انہوں نے سیٹ کیا ہے کہ اس کے بعد میرا نہیں کیا کوئی کسی اور بنیاد پہ انلیس کہ وہ میرٹ پہ آتا ہے اور دونوں چیف جسٹس اس پہ متفق ہیں. یہ ہمیں امید ہے بڑا ہائی اسٹینڈرڈ سیٹ کیا ہوا ہے, اس ججمنٹ میں آپ سے گزارش ہے کہ آپ وہ منگوا کے پڑھ بھی لیں, میرا خیال ہے اس میں کوئی ابہام نہیں ہے, تو اللہ کرے گا بہتر ہوگا ان شاء اللہ. سر حسن صاحب تھوڑی سی کی بات کر رہے ہیں, آگے الیکشن آ رہے ہیں تو جموں کشمیر پیپل پارٹی کو ایک دھرنے کی جماعت کہا جاتا ہے, تو آپ کا کیا اس وقت آزاد کشمیر بھر میں آپ نے اکیلے الیکشن لڑنا ہے, الائنس کرنا ہے کسی سیاسی جماعت کے ساتھ, کیا آپ کے سوال کی بات کی جا رہی ہے؟ آج بھی جی ہمارا ایڈوائزری کا اجلاس تھا اور ہم نے اس میں بھی یہی فیصلہ کیا ہے کہ ہم الیکشن میں بھرپور حصہ ایز اے جماعت لیں گے, اور اپنی جماعت کو جیسے میں نے پہلے عرض کی کہ ہم اپنی جماعت کی فاؤنڈیشن اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں اور ریاست کی بڑی جماعت بنانا چاہتے ہیں, مین فوکس ہمارا اپنی جماعت کے اوپر ہے اور فیصلہ بھی یہی ہے کہ اس الیکشن میں ہم اکیلے جائیں گے ان شاء اللہ. تھینک یو سر.